السلام عليك يا شهر رمضان، شهر رمضان. السلام عليك يا شهر رمضان، السلام هي رمضان، السلام هي رمضان، السلام هي رمضان، رمضان. محمد طاہر قادری جو یہ شرف حاصل کر رہے ہیں، بسم اللہ. میرے معبود کو پیارے، میرے سرکار کے یسوع، عروج حسن سے آگے، میرے سرکار کے گیسو، عروج حسن سے آگے، میرے سرکار کے گیسو. گھماتی ام سلمہ پانی میں منہ مبارک کو، گھماتی ام سلمہ پانی میں منہ مبارک کو، مریضوں کو شفا دیتے، مریضوں کو شفا دیتے، میرے سرکار کے گیسو، مریضوں کو شفا دیتے، میرے سرکار کے گیسو. فقط اس واسطے خالد نے ہر مار کا جیتا، فقط اس واسطے خالد نے ہر ایک مار کا جیتا، انہوں نے ٹوپی میں رکھے، انہوں نے ٹوپی میں رکھے، میرے سرکار کے گیسو، انہوں نے ٹوپی میں رکھے، میرے سرکار کے گیسو، میرے سرکار کے گیسو، میرے سرکار کے گیسو، آقا کے گیسو، واہ واہ مدنی کے گیسو، واہ واہ آقا کے گیسو، واہ واہ مدنی کے گیسو، واہ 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 میرے سرکار کے گیسو، میرے سرکار کے گیسو. اور مینا میں بال کٹوا کر دیا جب حکم آقا نے، مینا میں بال کٹوا کر دیا جب حکم آقا نے، ابو طلحہ نے پھر بانٹے، ابو طلحہ نے پھر بانٹے، میرے سرکار کے گیسو، ابو طلحہ نے پھر بانٹے، میرے سرکار کے گیسو. میرے معبود کو پیارے، میرے سرکار کے گیسو. بڑے خوش نصیب کے جو اپنے گھروں میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک رکھتے ہیں. ادا کرتے ہیں وہ سنت صحابہ کی جنہوں نے بھی، ادا کرتے ہیں وہ سنت صحابہ کی جنہوں نے بھی، تبرک جان کر رکھے، تبرک جان کر رکھے، میرے سرکار کے گیسو، تبرک جان کر رکھے، میرے سرکار کے گیسو، میرے سرکار کے گیسو، میرے سرکار کے گیسو، آقا کے گیسو، واہ واہ مدنی کے گیسو، واہ واہ آقا کے گیسو، واہ واہ مدنی کے گیسو، واہ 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 میرے سرکار کے گیسو، میرے سرکار کے گیسو. ماشاءاللہ.